الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله مولانا العلي العظيم. معز العلماء الكرام، طالبان علوم النبوة، بزرگوں اور بھائیوں، یہ مدرسے کی زندگی طالب علمی کی صورت میں ہو یا معلم ہونے کی صورت میں ہو، دنیا کی سب سے بہترین زندگی ہے. دنیاوی اعتبار سے بھی اور اخروی اعتبار سے بھی اس سے بہتر مشغلہ اور نفع بخش مصروفیت اور کوئی نہیں ہو سکتی. مگر یہ سعادت ہر ایک کو نہیں ملتی، صرف اسی کو ملتی ہے جس پر اللہ تعالیٰ اپنا خاص فضل و کرم اور انعام فرماتے ہیں. اس کے لیے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری لازم ہے کہ اس نے لاکھوں کروڑوں انسانوں میں سے ہم کمزوروں کو اس مشغلے میں لگنے کی توفیق عطا فرمائی. خود اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں اس نعمت کو خیر کثیر سے تعبیر فرمایا اور یہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں حکمت سے نوازتے ہیں. حکمت سے مراد وحی والا علم، اس کی نسبت وحی کی طرف ہو، وہ حکمت ہے. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں کتاب اللہ اور حکمت کی باتوں کو سکھلانے کا بھی ذکر ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. ویسے حکمت کا ترجمہ بعض بزرگوں نے کیا ہے پتے کی باتیں، کام کی باتیں، نفع بخش باتیں، اور یہ نفع بخش باتیں علوم دینیہ میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہیں. تو یہ حکمت کی تعلیم، حکمت کا علم جس کو عطا ہو، فرمایا وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جسے حکمت عطا ہو گئی اسے خیر کثیر عطا ہو گئی.
اس لیے ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. اور قدر اس طرح ہوگی کہ جو طالب علم ہیں وہ جی لگا کر کے پڑھیں, اپنے اوقات کو ادھر ادھر ضائع نہ ہونے دیں. یہ وقت دوبارہ اتنا سکون والا نہیں ملے گا جو اس وقت ملا ہوا ہے. آپ ہر طرح کی ذمہ داریوں سے ابھر رہے ہیں, یا تو گھر والے انتظام کر رہے ہیں یا مدرسے والے انتظام کر رہے ہیں. آپ کا کام تو بس پڑھنا ہے, یاد کرنا ہے, سمجھنا ہے, محنت کرنی ہے. یہاں سے جانے کے بعد جب ذمہ داریوں کا بوجھ سر پر آتا ہے تو پھر پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا مقولہ ہے, تسودوا قبل ان تسودوا, ذمہ دار بننے سے پہلے پہلے سیکھ لو, لکھ لکھا لو, محنت کر لو, جب اور ذمہ داریاں آئیں گی تو پھر سیکھنا مشکل ہوگا. جب آدمی پڑھ لکھ کے فارغ ہو جاتا ہے تو والدین کو فکر ہوتی ہے ان کی شادی کراؤ, اور شادی کو دنیا میں سب سے زیادہ خوشی کی چیز سمجھا جاتا ہے. شادی کے تصور سے نوجوان خوش ہوتے ہیں, دل میں خیالات آنے لگتے ہیں. اس خوشی کا نام ہی شادی رکھ دیا گیا, گویا سب سے بڑی خوشی. تو حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا گیا کہ شادی کیا ہے, فرمایا سرور شہر, ایک مہینے کی خوشی ہے, ہنی مون ہے. فرمایا پھر کیا ہے, پوچھا گیا پھر کیا ہے, تو فرمایا ثم کسر ظہر, پھر تو کمر توڑ ہے. ابھی تو اپنی ذمہ داری تھی, اب بیگم کی بھی اٹھاؤ. عرض کیا گیا پھر کیا ہے, فرمایا ثم غموم دہر, پھر تو زندگی بھر کے غم پال لیے, اب بچے بچے ہو گئے, اب یہ ہے معاملہ, وہ معاملہ ہے, اب یہ بیمار ہے, اب یہ رو رہا ہے, سب سے نمٹو. تو ایسے ماحول میں بنیادی علم حاصل کرنا آدمی کے لیے مشکل ہو جاتا ہے, دماغ پر آگندہ رہتا ہے. اور یہ جو مدرسے کی زندگی ہے, یہ بیج جمانے کی زندگی ہے. اس ماحول میں اگر بیج جم گیا, پود لگ گئی علم کی اور چل پڑی گیا, تو اب آگے یہ پھلے گی پھولے گی, تھوڑی توجہ سے بھی سرسبز و شاداب رہے گا, اور دیگر مصروفیات اس کی ترقی میں حائل نہیں ہوں گے. اور اگر بیج ہی نہیں جمع, پودا ہی نہیں جمع, تو پھر اگلی مصروفیات حائل بن جائے گی, پھر آدمی وہیں کا وہیں رہ جائے گا, آگے نہیں بڑھ پائے گا. اس لیے اس زمانے کو کارآمد بنانا ہے. جو اسے کارآمد بنا لے جائے گا وہی آئندہ چل کر کے کارآمد بنے گا, خود کارآمد بنے گا. شیخ ابن عطاء اللہ الاسکندری
بڑے صاحب حکمت عالم گزرے ہیں، ان کا ایک مقولہ بہت آدمی کے لیے مشعل راہ، انہوں نے فرمایا من لم تکن لہو ہدایت محرقۃ لم تکن لہو نہایت مشرقۃ، جس کی ابتدائی زندگی شمع علم پر پگھلنے میں نہ گزری ہو اس کی آخری زندگی روشن اور چمکدار نہیں ہو سکتی۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے محفوظات میں فرماتے ہیں، جس نے ہماری ابتدائی زندگی دیکھی اور اسے اپنے لیے رہنما بنایا وہ تو کامیاب ہو جائے گا، اور جس نے ہماری آخری زندگی دیکھی جب ہر طرف استقبال اور مریدوں کا اور طلبہ کا ہجوم تھا اور اپنے کو اسی طرح بننے کا ارادہ کیا تو وہ پیچھے رہ جائے۔ تو ہر چیز کے کمال کے لیے ابتدا میں محنت ضروری ہے، اس سے کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے۔ آج آپ مدرسے میں ہیں تو ایسے طالب علم بنیے جیسے ہمارے بزرگوں نے طالب علمی کو اختیار فرمایا، کہ گھر سے خط بھی آ رہے ہیں تو پڑھے نہیں جا رہے ہیں، مٹکے میں بغیر پڑھے ڈالے جا رہے ہیں، امتحان کے بعد سب کو الٹ کے پھر پڑھ لیا، اگر خوشی کی خبر تھی تو الحمدللہ کہہ دیا، غم کی خبر تھی تو انا للہ پڑھ لیا، کیونکہ اگر بیچ میں انہیں پڑھتے غم کی خبر سے تو غم دل پر چھا جاتا اور سبق سمجھنے میں یاد کرنے میں حرج پیش آتا، اور خوشی کی خبر ہوتی تو بھی دل ادھر ادھر ہو جاتا۔ تو جب اس طریقے سے طالب علمی گزاری تو پھر وہ طالب علم آگے چل کر کے کیا بنے؟ حکیم الامت بنے رحمہ اللہ تعالی، اور طالب علم آگے چل کر کے کیا بنے؟ شیخ الاسلام بنے، وہ آگے چل کر شیخ الہند بنے۔ وہ کوئی نبی یا پیغمبر نہیں تھے، ہمارے اور آپ ہی کے طبقے کے حضرات تھے، لیکن انہوں نے جب علم پر اپنے کو کھپا دیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے فیض کو چار دانگ عالم میں کیا ہے جاری کر دیا۔ بے شک نبوت کا دروازہ بند ہے مگر علم کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ نبوت ایک مقام وہابی ہے، کسی کی محنت سے نبوت نہیں ملتی، مگر علم مقام کسبی ہے، یہ محنت سے حاصل ہو سکتا ہے، آدمی کے اندر طلب ہونی چاہیے۔ بے شک ہر چیز اللہ کے فیصلے اور حکم سے ہوتی ہے، مگر ہمیں حکم دیا گیا ہے اچھی چیزوں کو طلب کرنے کا، بری چیزوں سے بچنے کا۔ تو اللہ نے یہ موقع عطا کیا، اس کو ہم ضائع نہ کریں۔ جو حضرات معلمین ہیں وہ بھی اپنے کو خوش نصیب سمجھیں کہ اللہ نے انہیں یہ طلبہ عطا کیے ہیں جو ان کے علم کے لیے بقا کا ذریعہ ہے۔ اگر معلم بہت اچھا ہو لیکن طلبہ ہی نہ ہو، کوئی علمی مسئلہ پوچھنے والے ہی نہ ہو، تو وہ اچھا معلم ہو کے کیا کرے؟ کچھ دنوں میں وہ بھی پٹ ہو جائے گا۔ معلمین کو اساتذہ مل جائے، معلمین کو طلبہ مل جائے، طلبہ کو اساتذہ مل جائے، دونوں کے لیے شکر کا مقام ہے۔ ایک بزرگ ایک شہر میں گئے، کئی روز ہو گئے کسی نے ان سے کوئی دینی مسئلہ نہیں پوچھا، ادھر ادھر کی باتیں لوگ آتے رہے ملتے رہے،
جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ کوئی آ جائے تو اس سے کیا کرا لو، اس سے دم کرا لو، بس اس کا دم جو ہے وہ سب کام کر لے، پانی پہ بھی دم کرا لو جناب، تیل پہ بھی کرا لو، اور ماتھا پہ بھی دم کرا لو۔ یہ ماتھے کا بھی الگ سے سلسلہ شروع ہوا، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ مسافہ تو ہاتھ سے ہوتا ہے، لیکن جب ماتھا ٹیکنے کا نمبر آیا یا چھونے کا تو جھکنا ہے، تو یہ جھکنا اچھی بات نہیں ہے، یہ طریقہ سنت کے خلاف ہے۔ مسافہ سلام کرتے وقت سیدھے مسافہ ہوگا، جھک کے نہیں ہوگا، یہ جھکنا دوسروں کا طریقہ ہے۔ ان باتیں میں نہ پڑھو، اگر اپنے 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 اندر دم نہ ہو تو دوسروں کا دم کچھ اثر نہیں کرتا، یہ یاد رکھنا ہے، اپنے کو دمدار بنانا ہے۔ ایک صاحب تھے، وہ حضرت مولانا عاشق الہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو مدینہ منورہ میں رہتے تھے، ان سے ملنے جایا کرتے تھے جب عمرے وغیرہ میں جاتے۔ تو ایک مرتبہ ملنے گئے تو انہوں نے پوچھا، میرا فلا کام رکا ہوا ہے، کیا کروں؟ تو حضرت نے قرآن کی آیت بتا دی، اسے پڑھتے رہو۔ اب عام ہی آدمی تھے، مراد آباد آتے آتے بھول گئے کیا آیت بتائی، تو ہمارے پاس آئے کہ وہ حضرت سے بات کر لیجیے، ذرا حضرت سے پوچھ لیجئے کہ کون سی آیت بتائی تھی۔ فون ملا دیا، سلام کلام ہوا، تو ہم نے عرض کیا کہ حضرت یہ فلاں صاحب بیٹھے ہیں، آپ نے انہیں کوئی آیت بتائی تھی؟ تو حضرت مولانا عاشق الہی صاحب بہت مزاحیہ آدمی بھی تھے، ظریف الطبع تھے، اللہ ان کے قبر کو نور سے منور فرمائے، بڑے شفیق لوگوں میں تھے۔ کہنے لگے، ارے میاں وہ تو مجھے بھی یاد نہیں کہ کیا بتائی تھی، اور میرا تو معمول یہ ہے کہ جب کوئی آتا ہے تو میرے ذہن میں جو بھی آیت آ جاتی وہی بتا دیتا ہوں، ایسا کچھ نہیں ہے کہ کوئی فہرست بنا رکھی ہو، جو ذہن میں آ گئی وہی بتا دو، قرآن کی ہر آیت میں کیا ہے اثر ہے، تمہیں بھی جو ذہن میں آ رہا ہو بتا دو بس۔ تو وہ بزرگ گئے، کئی دن ہو گئے کوئی مسئلہ پوچھنے نہیں آیا، تو آپ نے اپنے شاگرد سے کہا جو خادم تھے کہ چلو چلو یہاں، یہاں سے چلو، یہ رہنے کی جگہ نہیں، یہاں تو اگر کچھ دن ہم اور رہ لیے تو ہمارا علم خراب ہو جائے گا۔ تو علم جاری رہتا ہے پڑھنے پڑھانے سے، کوئی آدمی اپنے مدرسے میں 100 میں 100 نمبر لایا لیکن اس نے پڑھنے کا مشغلہ اختیار نہیں کیا تو کچھ دنوں میں یہ سارا پڑھا پڑھایا سب ختم ہو جائے گا۔ اس لیے حضرات معلمین کو بھی شکر ادا کرنا ہے کہ ان کو اللہ نے موقع دیا کہ ان طلباء کے ذہن کو، گویا یہ ذہن ان کے لیے ایک کھیت کے مانند ہے، اس میں جو وہ پڑھا رہے ہیں وہ بیج ڈال رہے ہیں، یہ کھیتی ہے ان کی، جو ان کے لیے انشاءاللہ دنیا میں بھی عزت کا سبب بنے گی اور آخرت میں بھی رفع درجات کا کیا سبب بنے گی۔ تو انہیں بھی اس کا احساس ہونا چاہیے، اور اپنی امانت کا خیال کرتے ہوئے کتاب کا حق ادا کرنے کی کوشش ہونی چاہیے، محض گھنٹہ پورا کرنا نہیں ہے، کتاب کو حل کرنا ہے اور وہ منتقل کرنا ہے طلبہ کی جانب، اور طلبہ کی تربیت کرنی ہے، ان کو سجانا ہے، سنوارنا ہے، ان کو اپنی حقیقی اولاد سے بھی زیادہ قریب سمجھنا ہے، عزیز سمجھنا ہے، ان کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرنا ہے۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا،
تمہارے پاس ادھر ادھر سے علم پڑھنے والے آئیں گے، ان کے ساتھ نصیحت کا یعنی خیر خواہی کا معاملہ کرنا، یہ حضور کی نصیحت ہے۔ حضرت مولانا شاہ برار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ تمہارے پاس تمہارے والد کا بھیجا ہوا کوئی آدمی آئے تو تم اکرام کرتے ہو کہ ابا نے بھیجا ہے، تمہارے شیخ نے کوئی بھیجا ہو اس کا بھی اکرام کرتے ہو کہ یہ شیخ کا بھیجا ہو وغیرہ۔ فرمایا کہ یہ طلبہ تو مہمانان رسول ہیں، اللہ کے حضور نے رسول نے بھیجا، فرمایا ان کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرو تو انشاءاللہ تمہارے لیے یہ خیر کا ذریعہ بنیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ تو بہرحال ہمیں اس موقع کی اور اس نعمت کی قدر دانی کرنی چاہیے، طلبہ بھی قدر کریں، اساتذہ بھی قدر کریں، ایک دوسرے سے ربط کو مضبوط رکھیں، خیر خواہ بن جائے، ناصح بن جائے، اور آپس میں بھی طلبہ بھی اور اساتذہ بھی بالکل شیر و شکر ہو کر کے زندگی گزارے، ایک دوسرے کا احترام ملحوظ رکھیں، ایک دوسرے کی خیر خواہی کو پیش نظر رکھیں تو انشاءاللہ نفع ہی نفع ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہماری کمزوریوں کے باوجود خدمت دین میں تعدم آخر لگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے، ہمارے عیوب کی ستر پوشی فرمائے۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ ہمارا بے رہا ہوا کون ہے تمہارا۔